देखने के नशर में इज्जत रसूलुल्लाह की लाओ रबी अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला बढ़ती है कौनीन में नेमत रसूलुल्लाह की सूरज उल्टे पाँव पलटे चांद इशारे से हो जाग अंधे नजरी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। हज़रात, आज ये चौथी महफिल पाक है जिसका कल हजरत अब्दुल मुत्तलिब और हजरत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के ताल्लुक से कुछ जिक्र हुआ था। हजरत अब्दुल्ला 18 साल की जवानी और कुर्बानी वाला जो वाक़या पेश आया, उसका मुख्तसर जिक्र हुआ। और इस वाक़यात के बाद हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अज़मत और बुलंद हुई। लोग आपको देखने के लिए बेताब रहते और मुल्क शाम तक जब ये बात पहुंची कि ये कुर्बानी वाला वाक़या जो पेश आया और उसका जिक्र मुल्क शाम हुआ, मुल्क शाम के बड़े बड़े पादरियों ने जब ये सुना तो हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम का वो जुब्बा जिनके खून के धब्बे खून ब खुद छूटकर जमीन पर गिरने लगे, इन सारी बातों से उन्होंने जान लिया कि हकीकत में हुजूर के वालिद हज़रत अब्दुल्ला दुनिया में तशरीफ ला चुके हैं। अब वो इसी जुस्तजू में थे कि कब मौका मिले और हम उन्हें कत्ल कर दें। बहुत सी साजिशें हो रही है और यहाँ पर हजरत अब्दुल्ला के वजूद पाक से बहुत सी अजीब चीजों को लोग देखते हैं। जैसे कि मिसाल के तौर पर ये पेशानी है। अब पेशानी में जो जिल्द है, जो खाल है, उसमें सुराख हो, मुश्किल व मुश्किल कितने होंगे और कैसे होंगे, लेकिन तारीख लिखने वालों ने लिखा है कि जो भी हजरत अब्दुल्ला के करीब से गुजरता वो अपने कानों से सुनता कि हजरत अब्दुल्ला की पेशानी से नूरे मुस्तफा की पढ़ी जाने वाली तस्बीह की आवाज आ रही है। नूरे मुस्तफा की पढ़ी जाने वाली तस्बीह की आवाज हजरत अब्दुल्ला की पेशानी से आ रही है। और हजरत अब्दुल्ला जहां से गुजरते, हालांकि वो तो पूरा मक्का बूथ से ही भरा हुआ था, जहां हजरत अब्दुल्ला गुजरते या तो बूथ ची ची की आवाज से चीखता हुआ नजर आता। हजरत अब्दुल्ला को देखकर बूथ या तो चीखता हुआ नजर आता या कुछ बूथ जो हजरत अब्दुल्ला को देखकर वो कहते कि अब्दुल्ला हमारे करीब मत आओ। क्या कहते? हमारे करीब मत आओ। और कुछ बूथ तो ऐसे थे कि हजरत अब्दुल्ला को देखकर ही थर थर कांपते और मुंह के बल उनके गिर जाते। जब हजरत अब्दुल्ला ये मंजर देखते और बूथ कहते कि हमारे पास मत आओ, तो अब्दुल्ला कहते क्यों, मैं तुम्हारे पास ना हूं, यहां से ना गुजरूं? तो बूथ जबान से हाल से कहते कि
عبداللہ تمہاری پیشانی میں اس ذات بابرکت کا نور ہے، جب اس کا وجود دنیا میں تشریف لائے گا تو ہمیں جھٹلا دے گا اور دین حق دنیا میں نافذ کرے گا۔ تو اس طرح کے واقعات پذیر ہوتے ہیں۔ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں۔ طواف کرتے کرتے تھکان محسوس ہوئی تو آپ نے سوچا کہ میں گھر جاؤں۔ کچھ حالات آپ نے بھی ایسے دیکھے جس سے آپ خود پریشان تھے۔ پریشانی کا سبب یہ کہ آپ فکر مند تھے، کچھ عجیب چیزوں کو آپ بادھا دیکھتے۔ جب آپ حرم سے باہر نکلے تو اس زمانے کی ایک بہت بڑی عورت کاہنہ جو تھی، جو سب سے زیادہ آسمانوں کا علم رکھنے والی تھی، وہ حضرت عبداللہ کے ساتھ زبردستی کرنے لگی کہ میری خواہش پوری کرو تاکہ تمہاری پیشانی میں جو نور ہے وہ منتقل ہو کر میرے پیٹ میں آ جائے۔ کیونکہ جو علم رکھتی تھی وہ جانتی تھی کہ حضرت عبداللہ کیا چیز ہے، اللہ نے ان کو کس مقام سے نوازا ہے۔ لیکن حضرت عبداللہ نے اسے ڈانٹا، پھٹکارا اور بھگا دیا۔ آپ ایک تو الجھے ہوئے تھے اور آ کر اس عورت نے آپ کو زیادہ فکر مند کر دیا۔ آپ سوچنے لگے اس عورت کی اتنی ہمت کہ سردار مکہ کے بیٹے کے ساتھ اس طرح گھنونی بات کرتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے انسان کو اپنی عزت، اپنا وقار، اپنا رتبہ جتنا ہوتا ہے، سامنے والے کا نظریہ اس کو کیا مانے رکھتا ہے وہ تو وہی جانتا ہے، اللہ جسے جو مقام دیتا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے حضرت عبداللہ کی ذات وہ ہے جہاں سے حضور دنیا میں تشریف لاتے ہیں، اور اس ذات کے سامنے کوئی ایسی گھنونی بات کرے تو بھلا اس ذات کو کیسے برداشت ہو سکتی ہے۔ حضرت عبداللہ بہت پریشان ہو گئے اور آ کر گھر میں بیٹھ گئے۔ حضرت عبد المطلب دیکھتے ہیں کہ حضرت عبداللہ غمگین ہے، چہرے کا کچھ رنگ پھیکا نظر آتا ہے۔ حضرت عبداللہ آنکھیں نم ہے، شرمیلے تو اتنے ہیں، آپ حیا کے مجسمے ہیں، سر جھکا کر بیٹھے ہیں۔ آپ کے زانوں سے زانوں لگا کر حضرت عبد المطلب بیٹھ گئے۔ کہا بیٹا کیا فکر لاحق کرتی ہے، کون سی ایسی بات ہے جس میں تم الجھے ہو؟ تو حضرت عبداللہ نے کہا سردار مکہ کے والد محترم بات ایسی ہے، ایک بار نہیں میں نے ایسا منظر کتنی بار دیکھا ہے کہ کبھی کبھی میری پشت سے ایک نور نکلتا ہے جو مشرق مغرب گھومتا ہے، چکر لگانے کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ آسمان کی طرف جاتا ہے، آسمان کا دروازہ کھلتا ہے اور وہ چلا جاتا ہے، اور کچھ لمحات کے بعد پھر آتا ہے اور میری پشت میں داخل ہو جاتا ہے۔ میں اس بات سے فکر مند ہوں کہ ابا حضور اتنے بڑی بات نہیں، اگر میں سوکھی گھاس کے پاس سے گزرتا ہوں تو وہ گھاس ہری بھری ہو جاتی ہے، بتوں کے پاس سے گزرتا ہوں تو بت تھر تھراتے ہیں، مجھے دیکھ کر کانپتے ہیں، آخر کیا میرے اندر کوئی ایسی طاقت ہے؟ جب حضرت عبد المطلب نے مسکرا کر فرمایا بیٹا تم تو اب دیکھ رہے ہو، میں تو کب سے دیکھ رہا ہوں، جب تم دنیا میں تشریف نہیں لا رہے تھے اس وقت یہ سارے واقعات مجھ سے پیش ہو رہے تھے، تم نے دیکھا کہ نور تم سے نکل رہا ہے، لیکن جب تم دنیا میں نہیں آئے تھے، تمہاری ولادت نہیں ہوئی تھی، تب ایسا نور مجھ سے بھی نکلتا تھا۔ جانتے ہو بیٹا یہ کس کا نور ہے، اور تم یہ دیکھ رہے ہو کہ یہ نور تمہاری پشت سے نکلتا ہے، شمال جنوب مشرق مغرب گشت کر کے آسمان میں چلا جاتا ہے، اس کا اشارہ سمجھتے ہو؟
सुनो, तुम्हारी पुष्ट से एक ऐसा बच्चा दुनिया में आने वाला है। ये नूर तुम्हें निशानदेही कर रहा है कि जहां जहां मैं जा रहा हूं वहां वहां उसकी हुकूमत होगी। नूर शुमाल में जाता है, नूर जुनूब में जाता है, नूर मशरिक और मगरिब में जाता है, तो चारों सब उस शहजादे की हुकूमत होगी। और इतने पर ही बस नहीं, वो तो आसमान का दरवाजा खोलकर भी जा रहा है, तो इससे पता चलता है कि आसमान की दुनिया में भी उसकी हुकूमत होगी। और जिस घास से, सूखी घास के पास से तुम गुजरते हो और वो घास हरी भरी हो जाती है, इससे ये भी इशारा है, इसका मतलब ये है कि आज कुफ्र की वजह से जिन लोगों के दिल मुर्दा हो चुके थे, तुम्हारा शहजादा आकर नूर ईमान से उनके दिलों को तरोताजा फरमाएगा। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने जब इतना कहा तो हजरत अब्दुल्ला वो औरत वाला वाकिया जो आपको गमजदा किए हुए थे वो भूल गए और कहा कि अब्बा हुजूर, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं शिकार के लिए जाऊं। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने साथ फरमाया कि दिल तो नहीं चाहता कि तुझे एक लम्हा के लिए बेटा जुदा करो, लेकिन अब तुम गमगीन भी हो और ये बशरी फितरत होती है। इंसान जब, जाहिर सी बात है, हम और आप भी देखे कि कभी टेंशन हो जाता है तो हम थोड़ा तफरीह के लिए निकल जाते, कुदरती हवा और कुदरती नजारों को देखकर आंखों को सुरूर और दिल को सुकून हम देते हैं। तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने जब देखा कि हजरत अब्दुल्ला इस तरफ गमजदा है तो इजाजत दे दी। और अब ये वो वक्त था कि मुल्क के शाम के बड़े बड़े पादरियों ने अपने खानदान के बड़े बड़े पहलवानों को तैयार किया। तकरीबन 70 लोग हजरत अब्दुल्ला के कत्ल के लिए शाम से मक्का की तरफ सफर कर चुके हैं। तारीख निगाह देखते, आज भी मक्का मदीना देखते तो ये पहाड़ी इलाका है। अब ये तो बात है 1440 साल पहले जब हुजूर ने हिजरत फरमाई, उससे भी पहले समझ लो 50 साल पहले की बात समझ लो, यानी कि 1500 साल पहले की वो बस्ती कैसी होगी। तारीख लिखने वालों ने लिखा है कि उस वक्त मक्का की सरजमीन पर छोटे बड़े पहाड़ मिलाकर 72,000 थे। कितने? 72,000 पहाड़ थे, छोटे बड़े वगैरह मिलाकर। अब ये 70 लोग 70 लोग आए जो पहाड़ियों में छुपे हैं। कौन भला किस पहाड़ी में छुपा होगा वो तो अल्लाह ही बेहतर जाने, लेकिन अल्लाह जिसकी हिफाजत करना चाहता है, दुनिया का कोई माइकलाल उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो हजरत अब्दुल्ला शिकार के गज़ो गाय से निकल रहे जंगल, और यहाँ मक्का में भी खैबर से कुछ 5 यहूदी आए, वो भी इसी मसीहत, इसी मनसा के लिए आए कि मक्का में जाकर अब्दुल्ला को तलाश करे और कत्ल कर दे। अब ये मक्का में दाखिल नहीं हुई 5 लोग जो आए खैबर से। अब देखो शैतानी चाल देखो। अब ये 5 अपनी सवारियों पर सवार होकर आहिस्ता आहिस्ता चल रहे मक्का की तरफ दाखिल होने के लिए कि 5 ने बातचीत शुरू कर दी। हाँ हाँ हमने सुना है, पहला कहता है, पहले वाला का इंसान कहता है यहूदी कि हाँ हमने सुना है कि नबी आखिर ज़मां इसी मक्का में पैदा होने वाला है, क्योंकि इनके वालिद मक्का में है। दूसरे ने कहा कि लेकिन अफसोस वो बनी इस्माइल में आ रहे, बनी इसहाक में नहीं आ रहे। किसी ने कहा क्या इसराइल में नहीं आएंगे वो? अगर वो नहीं आए तो फिर हम क्या करेंगे? नबूवत तो इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल में चलनी चाहिए, या इस्राइल की नस्ल में नबी बनकर आ रहा है। तो 5वीं और चौथे ने कहा इसीलिए तो चाह रहे कि कामली तमाम कर दे, कत्ल कर दे तो नूर निकल जाएगा और फिर रब उसे वापस हमारी तरफ भेज देगा। अब ये 5 बात कर रहे थे, बूढ़ा आया सवारी पर। कौन था? जनाब इब्लीस लानतुल्लाह। बूढ़ा आया, आकर उनके साथ चलने लगा। ये 5 देखते कि हम तो 5 वहां से चले खैबर से, ये छठा कौन आ गया? तो पहला जो उसमें बड़ा था उसने कहा आप कौन?
कहा मैं बैतुल मुकद्दस का मुजावर और वहां इबादत कर रहा हूं। कहा यहां क्यों आए? कहा तुम्हारी बात में वहां बैठा बैठा सुन रहा था। देखो ये चाले शैतान की थे। तो पांचों ने देखा हो बैतुल मुकद्दस का मुजावर एक खादी दे और वहां बैठा बैठा हमारी बात सुनता है। तो उसमें से एक ने कहा पूछो तो सही क्या हकीकत में सुना है? तो एक ने कहा क्या हम बात कर रहे थे? तो उसने कहा पहले ने ये कहा था कि आखिरी नबी यहाँ रहे, इनके वालिद यहाँ रहे। दूसरे ने ये कहा अफसोस कि वो बनी इस्माइल में आ रहे, बनी इसहाक में नहीं आ रहे। तो तीसरे ने कहा क्या हमसे नबूवत खत्म हो जाएगी बनी इसराइल से और बनी इस्माइल में चली जाएगी? जब वो बूढ़े ने सारी बात कही शैतान ने, तो ये लोग हाँ सच्चे हो, ये तो बैतुल मुकद्दस में बैठकर हमारी बातें सुन सकता है, तो इसका पावर कुछ होगा, इसकी रसाई कुछ होगी। तो शैतान ने कहा कि मैं तुम्हारा काम आसान क्यों ना कर दूं? तो पांचों ने कहा क्या बात है बताओ? कहा मक्का में जाने की जरूरत नहीं, जिस काम को अंजाम देना है मक्का से बाहरी जंगल में चले जाओ, अब्दुल्ला शिकार के लिए निकले और अपना काम कर दो। क्यों खामखा ये मक्का में जाओगे, सफर करोगे, वापस लौटोगे, उन्हें तलाश करोगे? मैं तुम्हें ठिकाना ही बता देता हूं। अच्छी बात है, जब ये बैतुल मुकद्दस में बैठकर हमारी बातों को सुन सकता है तो अब्दुल्ला का लोकेशन और अता पता क्यों नहीं रख सकता? हाँ ठीक है। अब कितने हुए? 70 हो, 70 हो और 5 ये खैबर से आए। 75 लोग हजरत अब्दुल्ला को कत्ल करने के लिए। और यहां नबी के वालिद तलहा और उसी जंगल में एक और जात जिसका नाम वहब बिन अब्दे मुनाफ, जो हुजूर के नाना है, अब्दुल्ला के ससुर है। वहब बिन अब्दे मुनाफ अपना गुमशुदा ऊंट तलाश करने उसी जंगल में आए। हालांकि वो रहते हैं उस वक्त मदीना यसरब में, लेकिन अब ये भी अल्लाह की मंशा देखो, अल्लाह की कुदरत देखो, वो ऊंट तलाश करते करते मक्का के सहराओं में आ चुके। सामने से हजरत वहब बिन अब्दे मुनाफ आ रहे, थोड़ा दूर है झाड़ियों के पीछे, और यहां से हजरत अब्दुल्ला आ रहे। वहब बिन अब्दे मुनाफ चेहरे का रंग देखकर समझ गए कि ये सरदार मक्का के शहजादे। चलो मुलाकात का शर्त होगा। अभी इस दिल में सोचते एक अचानक लोगों की चीखने और चिल्लाने की आवाज आई, हो रहा हो रहा। अब ये 75 लोग आकर हजरत अब्दुल्ला का इहाता कर लिए, जिसके हाथों में तलवार भाले वगैरह है। हजरत अब्दुल्ला है जो शिकार का सामान लेकर उस जमाने में जो भी था वो लेकर निकले। हजरत वहब बिन अब्दे मुनाफ समझ गए कि ये 75 लोग शहजादे को कत्ल करने आए। देखो सीरत बयान करने में, सीरत लिखने वाले ने यहां तक लिखा है कि हो सके वो अपने सीरत का कोई पहलू न छोड़ा जाए, बात कहीं से कहीं मुनकते ना हो जाए, कहीं का ताल्लुक लोगों के जहन में कहीं ना बैठ जाए। इसलिए हर तक इनका ये कोशिश की जाए कि सीरत तरतीब से बयान होनी चाहिए। तो वहब बिन अब्दे मुनाफ देख रहे। अब यहां 75 लोगों ने इहाता कर लिया, तनहे तना हजरत अब्दुल्ला उन 75 का मुकाबला करते। लेकिन भला कब तक एक इंसान 75 के रेले को संभाल सके? हजरत वहब बिन अब्दे मुनाफ सोचते हैं कि मैं बढ़ूं, आगे बढ़कर शहजादे की मदद करूं। एक रिवायत में ये कि आपके पैर सील हो गए, पत्थर हो गए, और एक रिवायत में ये कि आप चलते हैं तो आपका ही जुब्बा या आपका ही कपड़ा आपके पैर में लपट जाता है, आप गिर जाते हैं। फिर खड़े हुए, फिर चलना चाहा, फिर खड़े हुए, फिर चलना चाहा, फिर गिर जाते। यहां तक के 3 मरतबा गिरते गए और आखिर मरतबा एक बड़ी चट्टान से आपका सर टकराया और आपके सर पर जख्म लगा, खून बहने लगा। अब हजरत अब्दुल्ला हजरत वहब बिन अब्दे मुनाफ सोचते हैं कि पत्थर उठाओ और उस 75 में से किसी एक को मारो ताकि पता चले वो तन्हा नहीं, यहां मैं भी खड़ा हूं। लेकिन कहते जिस पत्थर को उठाने जाता वो पत्थर दूर हट जाता है। अजीब बात है। वहब बिन अब्दे मुनाफ ने कहा अजीब बात है, क्या हो रहा है? चल भी नहीं सकता हूं, पत्थर उठाता हूं तो पत्थर भी दूर भाग जाता है।
تو سوچا کہ چیخوں میں بھی چلاؤں کہ کوئی جنگل میں دوسرا ہو تو سن لے. جیسے ہی کہتے میں چلانے جاتا ہوں میرا کسی نے آ کر گلا دبا دیا, میری آواز ہی نہیں نکلتی. آواز نکلنا تو درکنار, مجھے سانس لینے میں بھی تکلیف محسوس ہوئی. اب اسی عرصے میں یا میرا حلق دبا جا رہا ہے, آنکھیں بھی میری ذاتی ہونے لگی, یعنی مجھے ہلکا ہلکا نظر آنے لگا کہ کیا ہوگا. شہزادے کو یہ قتل کر دے گے. تو اچانک آسمان سے 5 نورانی لباس والے آئے اور آ کر 72 کو قتل کر دیا, اور جاتے جاتے کہا کہ شہزادے اکیلے مت نکلو, اللہ کی قدرت تم سے بڑا کام لینے والی ہے. وہ اپنی نفس مناف نے دیکھا کرے پل بھر میں کام تمام ہو گیا 72 کا. اب سوچتے کہاں جاؤں, مکہ جاؤں یا مدینہ جاؤں, عبد المطلب کے پاس جاؤں یا اپنی بیوی کے پاس جاؤں کہ جا کر یہ سارا واقعہ سناؤ, کسے پہلے سناؤ. لیکن حضرت عبداللہ یہ سارا منظر دیکھ کر آپ اور غمگین ہو گئے تھے. لہذا وقت بن عبد المناف آپ کا ہاتھ پکڑ کر حضرت عبد المطلب کے پاس چھوڑ کر چلے آئے, اور آ کر اپنی بیوی سے یعنی کہ سرکار کی نانی سے یہ سارا واقعہ سنایا کہ ہم ہر وقت فکر میں رہتے ہیں کہ ہماری بیٹی آمینہ کا رشتہ کہاں ہوگا, اس کے لیے دلہا کہاں سے ملے گا. مجھے ایسا دلہا مل گیا جس کی حفاظت کے لیے اللہ نے آسمان سے فرشتوں کو بھیجا ہے. بلا کائنات میں اس سے بڑھ کر کون دلہا ہو سکتا ہے. اگر تم اجازت دو, جس کا نام برہ تھا, برہ, اگر تم اجازت دو تو ہماری بیٹی آمینہ کا نکاح اس سے کر دیں. تو حضور کی نانی حضرت برہ نے کہا کہ شہزادی آپ کی ہے, آپ جو فیصلہ کرو وہ صحیح ہے. تو حضرت وہب بن عبد المناف کہتے چلو میں چلتا ہوں اور مکہ جا کر عبد المطلب سے یہ سارا پیغام. تو حضرت برہ نے کہا کہ جوش میں ہوش مت کھو, آپ بچی والے ہو, لڑکی والے ہو, لڑکی والے کبھی پیغام لے کر سامنے سے لڑکے کے پاس نہیں جاتے. تب وہ بن عبد المناف نے کہا ہاں وہ بات تو صحیح ہے, لیکن شہزادے کا مقام دیکھ کر میں ہوش کھو بیٹھا, اب کیا کیا جائے وہ یہی فکر میں ہے. اور وہاں پر حضرت عبد المطلب کو حضرت عبداللہ نے سارا واقعہ سنایا. تو حضرت عبد المطلب نے یہ سمجھا کہ مصیت اسی میں ہے کہ حضرت عبداللہ کا نکاح کر دیا جائے تاکہ یہ نور منتقل ہو کر عورت کے رحم میں چلا جائے, اور جس بچے کو رب دنیا میں بھیجنا چاہتا ہے وہ بچہ شان اور شوکت سے دنیا میں تشریف لے آئے. اب فکر یہ ہے کہ نکاح کس طرح کیا جائے, لیکن خواب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ سارا حل کر دیا. یا تو حضرت عبداللہ کو خواب آیا یا حضرت عبد المطلب کو خواب آیا کہ اللہ نے آسمانی دنیا میں حضرت عبداللہ کا نکاح حضرت آمنہ کے ساتھ کروا دیا. اور یہی خواب وہاں پر مدینہ میں حضرت وہب بن عبد المناف جو رسول پاک کے نانا ہے وہ بھی یہ خواب دیکھ رہے. یہاں سے حضرت عبد المطلب تیار ہو کر حضرت وہب کے وہاں حضرت آمنہ کا ہاتھ مانگنے جا رہے, اور یہاں پر جیسے دروازے پر دستک ہوئی فوراً دروازہ کھول دیا گیا. الحمد سائلن مرحبا, آپ ہی کے آنے کا انتظار ہے. عبد المطلب کہتے ہیں کیسا انتظار؟ کہا جس خواب کو تم نے دیکھا ہے اس خواب کو ہم نے بھی دیکھا ہے. لہذا تاریخ متعین ہوئی اور حضرت عبداللہ کائنات کے دلہے کے والد دلہا بنتے ہیں اور کائنات کے دلہے کی ماں دلہن بنتی ہے. کیا نکاح ہوگا وہ عظیم الشان مرتب نکاح. بھلا ایسا لگتا ہے کہ اس وقت کائنات کا ذرہ ذرہ ان شہزادے اور شہزادیوں کے قدموں پر قربان ہونے تیار ہوگا. فرشتے بھی بارانی بن کر آ چکے ہیں. اب نکاح ہونے کے بعد جب یہ نور رجب المرجب اور جمعہ کی شب ہے, حضرت آمنہ کے وطن پاک میں تشریف لاتا ہے, یعنی کہ ہمارے نبی حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رجب کے مہینے میں اپنے والدہ محترمہ کے شکم پاک میں تشریف لائے. مکہ کی سرزمین پر کوئی ایسا جانور نہیں تھا. جس رات حضور اپنے والدہ کی رحم پاک میں تشریف لائے اس رات مکہ کی سرزمین پر کوئی ایسا جانور نہیں تھا جو انسان کی طرح بولا نہ ہو. یعنی ہر جانور انسان کی طرح بولا تھا. کیا بولا تھا؟ آپس میں حضور کی آمد کی مژدہ اور خوشخبریاں دے رہے تھے. اور پوری دنیا میں وہ تو جانور تھے جو صرف مکہ میں, اور پوری دنیا میں پرندے
آپس میں انسان کی طرح بول بول کر اس رات ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کر رہے ہیں۔ لہٰذا حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم اپنی والدہ محترمہ کے وطن پاک میں جب تشریف لائے، اب وہ تکلیفیں نہیں ہوتی جو آج عموماً عورت کو ہوتی ہے، کیونکہ حضرت آمینہ فرماتی ہے کہ میں جب حضور میرے وطن پاک میں تشریف لائے مجھے کوئی ایسی پریشانی نہیں ہوتی جو عموماً عورتوں کو ہوتی ہے، لیکن میں عجائبات کا دن بدن عجائبات دیکھتی جاتی۔ جب میں اپنے گھر سے باہر نکلتی، اگر آسمان میں سورج تپتا ہوتا تو ایک بادل آ کر مجھ پر چھاؤں یعنی سایہ کر دیتا، میں جب تک چلتی رہتی بادل بھی میرے ساتھ چلتا رہتا، اور میرے پیروں میں چپل نہیں رہتے، پتھریلی زمین ہے مکہ کی، اڑیدار نوکدار پتھر ہوتے۔ حضرت آمینہ فرماتی جس پتھر پر میں اپنا پیر رکھتی سخت سے سخت پتھر بھی میرے پیروں کے نیچے موم بن جاتا، اور جب میں پانی کی ضرورت ہوتی کنویں پر پانی بھرنے جاتی عورتوں کی قطار رہتی، لیکن مجھے سردار مکہ کی بیوی سمجھ کر باری دے دیتی، لوگ ہٹ جاتی، میں آگے بڑھتی، سب کے پاس رسی اور بالٹی ہوتی، میرے پاس کچھ نہ ہوتا، بس لوٹا ہوتا جس میں پانی بھرنا ہے، کھڑا ہوتا، سب یہ دیکھتی کہ یہ عورت آئی تو ہے، آمینہ آئی تو ہے، رسی لے کر نہیں آئی، لیکن آمینہ کسی کو اور کچھ دکھانے آئی ہے۔ جب حضرت آمینہ آگے بڑھتی اور پورے کنویں کے جو مونڈھا ہوتا ہے باری ہوتی ہے، جب وہاں پر اپنا پیر رکھتی پانی خود بخود کنویں کی سطح پر آ جاتا، پانی خود بخود کنویں کی سطح پر آ جاتا، جس طرح دودھ ابلتا ہے پانی ابلتا اور اوپر آ جاتا، ماں آمینہ جتنا چاہتی پانی بھر لیتی، جب بھر کر اپنی پیٹھ کنویں کو دکھاتی پانی پھر کنویں کی تہہ میں پہنچتا۔ تو اس طرح کے عجائبات ہوتے رہے۔ اب حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب اپنی والدہ محترمہ کے وطن پاک میں چھٹا مہینہ ہے اور حضرت عبد المطلب نے اپنے نور نظر عبداللہ سے کہا کہ دیکھو شہزادے کی ولادت ہونے والی ہے، پورے مکہ میں دعوت کرنی ہے، لہذا تیاری اب سے ہی شروع کی جائے، ملک شام میں تجارتی قافلہ جا رہا ہے، اس قافلے میں تم شریک ہو جاؤ اور یہ چیزیں لے کر آؤ تاکہ بچے کی ولادت کے وقت غریبوں میں تقسیم کیا جائے گا، پورے مکہ میں 3-4 دن تک دعوت اور جو ہے لنگر عام کیا جائے گا۔ حضرت عبد المطلب کا حکم لے کر حضرت عبداللہ اس جو ہے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ اس قافلے میں شامل ہو جاتے، لیکن یہی مدینہ شریف جہاں آپ کا ننیھال ہے، جب آپ وہاں پہنچتے ہیں آپ بیمار ہوتے ہیں اور پھر آپ کی روح پاک قبض کر لی جاتی ہے، آپ کا جو ہے ظاہری وصال ہو جاتا ہے۔ جب آپ کا وصال ہوا تب فرشتوں نے رب کی بارگاہ میں عرض کی مولا تیری قدرت کیا ہے سمجھ نہیں پاتے۔ جب حضرت عبداللہ جنگل میں تھے اور دشمنوں نے گھیر لیا تھا، اس وقت وہب بن عبد مناف مدد کرنا چاہتے تھے تو تو نے اسے روکا، ان کے پتھروں کو ان کے پیروں کو پتھر بنا دیا، جس پتھر کو پکڑنا چاہتے تھے تو نے اس پتھر کو دور کر دیا، وہب بن عبد مناف آواز لگانا چاہتے تو نے ان کے حلق کو دبا دیا۔ اللہ ہم نے اس بات کو دیکھا، لیکن اب دیکھ تو صحیح تیرا حبیب ابھی 6 ماہ کا ہے، ماں کے پیٹ میں ہے، اور یہاں پر ان کے والد کا سایہ سر سے ہٹ گیا، دنیا میں آنے سے پہلے تو نے اپنے حبیب کو یتیم بنا دیا۔ تب رب نے ارشاد فرمایا اے فرشتوں جو تم میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، اگر آج عبداللہ کو زندہ رکھا جائے تو ہو سکتا ہے حضور کا کوئی اور بھائی اور بہن ہو، اور دنیا کی فطرت کیا ہوتی ہے رشتے میں ہم سب جانتے ہیں، کس طرح حضور کی بیعت کی ہو جائے میری رحمت کو گوارا نہیں۔ اور تم نے کہا وہب بن عبد مناف کو میں نے روکا، روکنے کا مقصد یہ تھا میں یہ نہیں چاہتا کہ حضور کے والد زندہ رہ کر حضور کی تربیت کرے اور حضور پر احسان کرے، حضور کے نانا کو میں نے روکا اس لیے اگر وہ آ کر عبداللہ کی حمایت کرتے، عبداللہ کی مدد کرتے تو یہ جو ہے حضور کی جو ہے ظاہری حیات یہ وہب بن عبد مناف سنایا کرتے۔ ایک آواز سے اے میرے آقا اگر تمہارے والد کو اس وقت میں نہ بچاتا نا تو کچھ نہ ہوتا، تم بھی دنیا میں نہ آتے، تو مجھے میری رحمت کو یہ گوارا نہیں، اس لیے کہ میرا حبیب کسی کا احسان لینے نہیں، وہ تو احسان کی خیرات بانٹ گیا، کسی کا احسان لینے نہیں وہ تو احسان کی خیرات بانٹنے آ رہا ہے۔ اب کیسا احسان ہو رہا ہے؟ ایک کتاب ہے شان مصطفیٰ و زبان مصطفیٰ، بہت ذخیر کتاب ہے،
مجھے بھی سمجھ میں نہیں آتی. یہ شان مصطفیٰ بزبان مصطفیٰ، یعنی مصطفیٰ کی شان مصطفیٰ کی زبان سے. اس کتاب میں لکھا ہے آدم اور حضور، سلیمان اور حضور، موسیٰ حضور، ابراہیم حضور. اللہ نے آدم علیہ السلام کو مسجد ملائکہ بنایا، 7 لاکھ زبانوں کا علم عطا فرمایا. اے آدم، آپ کی نبوت سر تسلیم، ہمارا ایمان عقیدہ ہے آپ بھی نبی ہو، لیکن آپ کو تو فرشتوں نے ایک بار ہی سجدہ کیا ہے نا. یہاں قیامت تک فرشتے اور فرشتوں کا رب ہمارے نبی پر درود بھیجتے ہیں. یہ نبی کا مقام ہے. اور آپ کو اللہ نے 7 لاکھ زبان کا علم عطا فرمایا، اور ابھی کو علمک ما لم تکونوا تعلمون وکان علیکم فضلا عظیما. الرحمن علم القرآن. محبوب، رب نے تم کو سب کچھ سکھا دیا. اے موسیٰ، تمہیں کلیم بنایا، تمہیں فرعون کی طاقت کو کچلنے کے لیے بھیجا، ساتھ میں تمہارے بھائی ہارون کو بھی بھیجا. اس کے باوجود بھی تم کھو کھاتے تھے. لیکن تمہارے زمانے کے فرعون سے بڑے بڑے فرعون تو مکہ میں تھے، حضور تنہا تھے. حضور تنہا تھے، کبھی کھوف نہیں کھائے. اے موسیٰ، جب تم کوہ طور پر جاتے ہو تو رب فرماتا ہے موسیٰ مقدس وادی میں آ رہے ہو، اپنی نالین اتار کر آؤ. اور جب حبیب عرش اعظم پر جائے تو رب فرمائے حبیب عرش پر آ رہے ہو تو نالین پھینک کر چلے آؤ. کیوں؟ وہ موسیٰ کو شرط دینا تھا کہ کوہ طور سے موسیٰ کے قدم لگ جائے تو موسیٰ کے قدم کو شرط ملے. اور حبیب یہاں تمہارے قدم کو شرط نہیں دینا، تمہاری نالے سے میرے عرش کو شرط عطا فرما. اور اے ابراہیم، اللہ نے تمہیں خلیل بنایا. رب کا پیارا حبیب پر فرماتا ہے ابراہیم کو اللہ نے خلیل بنایا، اور اللہ کو تو میں نے خلیل بنایا. کیا فرماتے ہیں آقا کہ ابراہیم کو اللہ نے خلیل بنایا اور اللہ کو میں نے خلیل بنایا. میں اللہ کا دوست ہوں، اللہ میرا دوست ہے. پھر فرماتے ابراہیم تم جس پتھر پر کھڑے رہے وہ پتھر تمہیں لے کر اڑا. اے میرے دادا، اے میرے جدی امجد، جب تم پتھر پر کھڑے ہو کر اپنی نگاہ کو اونچی کرتے ہو تو عرش نظر آتا ہے، زمین پر دیکھتے ہو تو تحت الثری آتا ہے. اور میں جب نالے پھینک کر عرش پر تشریف لے جاتا ہوں ساری کائنات مجھے نظر آتی ہے. جہاں تمہاری نگاہ کام کرنا بند کرتی ہے وہاں میری نالین کا مقام شروع ہوتا ہے. وہاں میری نالین کا مقام شروع ہوتا ہے. اے سلیمان، تمہیں بادشاہت دی مبارک، تمہیں نبی و رسول بنایا سرے تسلیم، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں وہ حسن عطا فرمایا، تمہیں وہ طاقت عطا فرمائی، تمہیں زبان چرندے اور پرندے کی بولیاں عطا فرمائی، اور تم سب کی بولیاں جانتے ہو. لیکن حضور تو اسے بھی بلواتے ہیں جو بولنے کے لائق نہیں. پتھر بولنے کے لائق ہے، درخت بولنے کے لائق ہے، وہ بولتا ہے حضور سمجھتے ہیں، حضور بولتے ہیں وہ سمجھتا ہے. اور اے سلیمان علیہ السلام، اچھا اللہ نے آپ کو یہ بھی معجزہ دیا، 3 میل کی دوری پر آپ چوٹیوں کی باتیں سنتے ہو سر تسلیم، لیکن ہمارا نبی تو وہ نبی ہے ماں کے پیٹ میں رہ کر عرش پر چلنے والی قلم کی آواز کو سبحان اللہ. اے سلیمان، تم تو 3 میل کی دوری پر کیڑیوں کی آواز کو سنتے ہو، لیکن اٹھاؤ حدیثوں کی روشنی میں، جب آقا ماں کے بدن پاک میں تھے نا تب لوہے میں اس پر چلنے والی قلم کی آواز کو بھی سنتے تھے، فرشتوں کی تسبیح اور تحلیل کو بھی سنا کرتے. اور آئیے یوسف علیہ السلام، یوسف کو اللہ نے وہ نور عطا فرمایا. اللہ تعالیٰ نے حسن کے 1000 ٹکڑے کیے، اس میں سے ایک ٹکڑا یا 10واں بار حضرت یوسف اور ان کی پردادی حضرت سارہ کو عطا فرمایا، حسین و جمیل بنایا. یوسف کا حسن ایسا تھا کہ وہ کوئی چیز کھاتے نا تو حلق سے اترتی وہ بھی نظر آتی، وہ روٹی کھاتے تو روٹی حلق سے اترتی وہ بھی نظر آتی، یعنی آئینہ بنایا. لیکن یوسف کو حسن کس کے صدقے ملا؟ مدینے والے آقا کے صدقے ملا. اے یوسف، تیرے حسن کو دیکھ کر کسی کی انگلیاں کٹتی ہے اور مصطفیٰ کے حسن کو دیکھ کر کسی کے سر کٹتے ہیں. وہاں ہوتے تھی مصر کے
मिस्र की औरतें थी, यहाँ मक्का के बड़े बड़े बहादुर थे, वहां तो मजबूर होकर, यहाँ तो दीवाने होकर कर लगी है। और इतना ही नहीं, ऐ यूसुफ तुम्हें हुस्न दिया, तुम्हें मुबारक, लेकिन कसम खुदा की मेरे मुस्तफा के सिद्के अनवर पर अल्लाह ने सीधे हिजाब डाले। जब अल्लाह एक हटाता है कायनात ताब नहीं ला सकती, सब हटाए तो क्या, एक हटाए तो कायनात ताब नहीं ला सकती। क्या शबे मेराज का नहीं सुना वाकिया, एक हटाया तो जिब्राइल भी उलझ गए। ये नूर कैसा नूर है, जन्नत की किंदली भी जो है फीकी नजर आती है। तब रब ने फरमाया जन्नत का नूर भी मुस्तफा का सदका है, और जन्नत का नूर भी मुस्तफा के तलवों का दोवर है। अरे मुस्तफा के नूर से, चेहरे से एक हिजाब हटाया तो जन्नत की रोशनी फीकी नजर आती है। अगर सब हट जाते तो कायनात कितनी नजर आती। तो अल्लाह ने अपने हबीब को ऐसा बनाया, बेमिसल और बेमिसाल बनाया। इसीलिए तो आला हज़रत फरमाते अर्ज़ से हमें मसनदे रिफ़त रसूलुल्लाह की, और देखनी है हसनते इज्जत रसूलुल्लाह की। लाओ रब्बी अर्श, जिसको जो भी मिला, जिसको भी मिला, जो भी मिला, उनके सदके मिला है। बढ़ती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। आइए हज़रात, देखिए कल मसाइल हुए थे कुछ बयान फर्ज के ताल्लुक से, और अब नमाज। अच्छा, मसला बयान हुआ था कि कुरान की तिलावत इतनी जोर से करो कि कानों तक सुनाए, लेकिन फिर अल्लाह अकबर भी इतना जोर से मत बोलो कि दूसरों की नमाज में भी खलेल वाक़ हो। अपने कानों तक सुनाए उतना ही पढ़ना। अब इस तरफ खड़े रहकर या इस तरफ खड़े रहकर अल्लाह ऊपर पढ़ो और दूसरे की तरफ सुनाए तो बीच वाले की नमाज में जरूर से खलेल वाक़ होगा। तो इस तरह नहीं पढ़ना, इतना भी इजाजत नहीं देती शरीयत की कि किसी की नमाज में हम खलेल वाक़। नमाजों का मतलब करते हैं, एक होता है फर्ज, एक होता है सुन्नत। फर्ज जो खालिस अल्लाह की ज़ात के लिए होता है, सुन्नत हुजूर के अमल, कौल और फेल को कहते हैं। अब सुनिए, पहला मसला, मर्दों को फजर की नमाज अव्वल वक्त की बजाय ताखीर करके पढ़ना मुस्तहब है। औरतों को हुक्म है कि वो फजर का वक्त, अव्वल वक्त, फजर का वक्त जैसे ही लगे शुरू वक्त में पढ़े। लेकिन मर्दों को ये हुक्म है, मुस्तहब ये है कि वो ताखीर करके पढ़े। लेकिन इतनी भी ताखीर मत करना कि सूर्य दर्शन हो जाए, इतनी भी ताखीर नहीं, है ना, इतनी ताखीर नहीं। कितनी ताखीर? अगर इशारा फरमाते सफेदी हो जाए और ऐसा उजाला फैल जाए, जमीन रोशन हो जाए और आदमी एक दूसरे को पहचान ले, कौन आया है, मुलाकात, सलाम कलाम हो जाए, एक दूसरे की बात जो है हाल पूछी हो जाए, उतनी ताकि वो सूरत तवानाई के साथ चमक जाए, फिर पथारी में से उठ कर आके घुसो न, हमें नमाज पढ़नी है, ऐसी ताखीर नहीं। अब आइए, अब हदीस भी सुन लीजिए। हुजूर ने फरमाया फजर की नमाज उजाले में पढ़ो, और जो ये पढ़ेगा अल्लाह उसे बहुत बड़ा सवाब अता फरमाएगा। और जिसने फजर रोशनी करके पढ़ी, अल्लाह उसकी कब्र को रोशन करेगा, अल्लाह उसकी कब्र को रोशन करेगा। नंबर 2, सब सुन्नतों में कभी सुन्नत फजर, फजर की जो 2 रकात सुन्नत मौक़िदा है, वो अक्सर उलमा किराम तो कुर्बे वाजिब कहते हैं, पढ़ना ही हराम। हाँ, मसाइल आपको मालूम है, लेकिन थोड़ा ताज़ा हो जाए, थोड़ा गर्म हो जाए कि हुक्म किया है, अगर आप मस्जिद में आओ, जमात चल रही है, अगर आपको यकीन है कि मैं सुन्नत पढ़ूंगा तो जमात मिल जाएगी तो पढ़ लो, और अगर यकीन है कि सुन्नत पढ़ूंगा और जमात छूट जाएगी तो जमात में शामिल हो जाओ, जमात में शामिल हो जाओ। अब सुनिए, नंबर 3, सुन्नत फजर को तुलू के बाद आफ्ताब बुलंद होने के बाद कज़ा करें, फर्ज के बाद तुलू से पहले पढ़ना जायज नहीं। देखिए मसला समझ लीजिए। मिसाल के तौर पर आप आए नमाज पढ़ने, इमाम साहब कायदे में, अब अगर सुन्नत पढ़ोगे तो जमात छूट जाएगी। अब आप जमात में शामिल हो गए, सुन्नत आपकी छूट गई, सुन्नत आपकी छूट गई, नमाज पढ़ ली। अब अगर से
طلوع ہونے میں، سورج کو طلوع ہونے میں کیوں نہ آدھا گھنٹہ بھی ہو، تب بھی آپ نماز نہیں پڑھ سکتے سنت، کیونکہ فرض پڑھنے کے بعد، فجر کی فرض پڑھنے کے بعد جب تک سورج طلوع ہو کر 20 منٹ جو ہو جائے، مکروہ وقت پورا ہو جائے، تب تک آپ کسی قسم کی نماز نہیں پڑھ سکتے، یہ سنت بھی نہیں پڑھ سکتے۔ اگر یہ سنت آپ کو پڑھنی ہی ہے، سورج طلوع ہو جائے اور 20 منٹ، مثال کے طور پر ابھی دیکھا جائے تو 6:40 پر طلوع آفتاب ہوتا ہے، اب 20 منٹ ایڈ کر دو یعنی کہ 7 بجے، 7:01 پر پھر آپ سنت پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن فرض پڑھنے کے بعد اگر وقت ہے، آپ سمجھو کہ وقت ہے تو میں نماز پڑھ لوں، کبھی کبھی ہوتا ہے یہاں نماز پڑھتے باہر جا کر سنت پڑھتے، یہ جائز نہیں ہے۔ نمبر 4، اگر فجر کی نماز قضا ہو گئی تو اسی دن نصف النہار سے پہلے قضا کرے تو فرض کے ساتھ ساتھ سنت کی بھی قضا کرے، اس کے علاوہ سنت کی قضا نہیں۔ جیسے کہ اب سنیچر ہو گیا آج رات، اچھا سنیچر کی نماز قضا ہو گئی، سوئے رہے، نیند دیر سے پوری 8 بجے یا 9 بجے، تو نصف النہار کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو زوال کا ٹائم لگتا ہے نا، جو دوپہر کو مکروہ وقت ہوتا ہے نا، اس کو کہتے ہیں نصف النہار، شرعی سے نصف النہار حقیقی تک، یہ زوال کا ٹائم ہے، اشریعت کی بھاشا میں یہ کہا جاتا ہے۔ تو نصف النہار یعنی زوال سے پہلے اگر آپ فجر کی قضا اسی دن کی بات ہو رہی ہو تو 2 دن پہلے کی قضا کی بات نہیں ہو رہی، جیسے کہ سوموار کو چھٹی ہے اور آپ شنیچر کو فجر کی قضا پڑھتے ہو تو نہیں، اسی دن یعنی شنیچر کا دن ہے اور شنیچر کی فجر کی نماز قضا ہوئی ہے، چھوٹ گئی ہے اور زوال سے پہلے پڑھنا ہے تو قضا کے اندر آپ سنت بھی پڑھے اور فرض بھی پڑھے۔ اگر ظہر کی نماز کے بعد پڑھو گے تو سنت کا وقت چلا چکا ہے، اب اس کی قضا نہیں، صرف 2 رکعت فرض کی قضا۔ سمجھتے مسئلہ؟ نہ سمجھے تو پھر سے سمجھا۔ اسی دن اگر قضا پڑھتے ہیں زوال سے پہلے تو ہی سنت کی قضا پڑھنی ہے۔ اگر زوال کا وقت چلا گیا، ظہر کا وقت لگ گیا، پھر اگر اس دن کی یا اگلے دن کی تو ایسے بھی نہیں پڑھنا، اس دن کی اگر فجر کی قضا پڑھتے ہو تو پھر سنت نہیں پڑھنا، 2 رکعت فرض پڑھنی ہے۔ باقی اس کے علاوہ کسی سنت، ظہر کی، عصر کی، کسی کی قضا نہیں، چاہے ظہر کی نماز عصر کے وقت قضا پڑھو، عصر کی نماز مغرب کے وقت قضا پڑھو تو اس میں سنت نہیں پڑھی جائے گی، فرض صرف اسی سنت کا حکم ہے، اسی سنت کا حکم ہے۔ نمبر 5، طلوع فجر یعنی کہ صبح صادق سے لے کر آفتاب بلند ہونے تک کوئی بھی نفل نماز جائز نہیں، جتنا پڑھنا ہے رات کو پڑھ لو۔ طلوع فجر یہ اس کا مطلب سمجھ لو جو سحری کا وقت ہوتا ہے روزہ بند کرنے کا، سحری کا وقت، اس وقت سے لے کر سورج کا جو اگنے کا نکلنے کا 20 منٹ مکروہ وقت کو ملا کر یعنی 7:01، یعنی مثال کے طور پر داخلہ طریقے دیتا ہوں، ابھی جیسے کہ 5:40 پر اذان ہوتی ہے فجر کی، 6:10 پر جماعت ہوتی ہے، تو مثال کے طور پر 5:15 بجے صبح صادق کا وقت لگ جائے، صرف داخلہ دیتا ہوں، حالانکہ وہ جنتری میں آپ تبھی میں دیکھ لیجیے گا، اگر 5:15 بجے صبح صادق کا وقت لگ جاتا ہے تو 5:15 سے لے کر 7 بجے تک آپ کوئی نفل نہیں پڑھ سکتے۔ ہاں قضا عمری پڑھنی ہے تو پڑھ سکتے ہو، لیکن وہ بھی چھپ کر، کیونکہ اگر اس میں 2 وجہ، ایک یہ قضا نماز پڑھو گے تو کوئی یہ سمجھے گا کہ بھائی نفل پڑھتا ہے، اور اب اگر آپ کو آ کر روکے گا بھائی نفل مت پڑھ تو آپ کو بتانا ہی پڑے گا کہ میں قضا پڑھتا ہوں، اگر قضا کو آپ ظاہر کرو گے تو یہ بھی گناہ۔ تو اگر قضا نماز پڑھنی ہے تو چھپ کر پڑھو، بہتر یہ کہ گھر میں ہی پڑھو۔ نمبر 6، ایک شخص کو غسل کی حاجت ہے، اگر وہ غسل کرتا ہے تو فجر کی نماز قضا ہو جائے گی، تو وہ شخص تیمم کرے، نماز پڑھ لے اور پھر غسل کرنے کے بعد نماز کا اعادہ کرے، یعنی فجر کا آخری وقت ہے، جیسے کہ 7 بجے میں نے کہا کہ طلوع یہ 6:40 پر وقت ختم ہو جاتا ہے، تو 6:35 پر اٹھے جناب، دیکھا کہ غسل فرض ہو گیا ہے، اب اگر نہ ہوگا تو 5 منٹ لگ جائے گی، نماز کا وقت ختم ہو جائے گا، تو شریعت اجازت دیتی ہے کہ تیمم کر لے، غسل کا جو نائب ہے نا وہ کر لے اور پھر جلدی سے نماز پڑھ لے تاکہ وقت پر اس کی ادا ہو گئی۔ اب جب طلوع آفتاب ہو گیا، 20 منٹ مکروہ وقت چلا گیا، پھر وضو غسل کر کے تیار رہے، جیسے ہی وقت مکروہ وقت ختم ہوا پھر نماز کو دوبارہ پڑھ لے۔
سمجھ گئے؟ نمبر 7، آفتاب طلوع ہونے کے وقت قرآن شریف کی تلاوت بہتر نہیں، بہتر یہ ہے کہ طلوع آفتاب کے وقت 20 منٹ ذکر اور درود شریف کرے۔ یہ جو مکروہ ہوتے نا اس میں بہتر یہ ہے کہ قرآن شریف کی تلاوت نہ کرے، بہتر یہ ہے کہ شریعت یہ کہتی ہے اللہ کی تسبیح و تحلیل کرو، یعنی سبحان اللہ ہے، استغفر اللہ ہے، اس کی تسبیح پڑھو، حضور پر درود پاک پڑھو۔ نمبر 8، ظہر کی نماز 4 رکعت سنت موقع ایک سلام سے پڑھے، قاعدہ اولیٰ میں تشہد کے بعد فوراً کھڑا ہو جائے، اگر بھول کر بھی اللہم صلی علی محمد یا اللہم صلی علی سیدنا اتنا بھی پڑھ لیا تو واجب کا ترک ہوگا اور سجدہ سہو کرنا رہے گا۔ اب دیکھیے نماز ہم چھوڑتے نا، ایک بات کہ تو بھول لگے تو کوئی بات نہیں، جو ہے وہ حدیث ہے۔ حضور فرماتے جو ظہر کی 4 رکعت سنت موقع چھوڑے گا قیامت کے دن میری شفاعت سے محروم رہے گا۔ کیا فرماتے حضور؟ یہ ظہر کی 4 رکعت سنت موقع ہے نا، اس کے بارے میں حدیث پاک طبرانی شریف کی حضور فرماتے جو ظہر کی 4 رکعت سنت موقع چھوڑے گا میری شفاعت سے وہ محروم رہے گا۔ جب سنت یہ مقام رکھتی ہے تو فرض کتنا مقام رکھتی ہے، اور جب چھوڑتے جا رہے بے تکلف کوئی فکر نہیں، پہلا سوال تو یہی ہونے والا ہے مسلمان۔ تو آقا فرما اب یہ مسئلہ دیکھا جاتا ہے ظہر کی 4 رکعت کچھ لوگ 2 سلام سے پڑھتے، یعنی 2 رکعت پڑھتے سلام پھیر کر پھر تیسری چوتھی حلق کی نیت سے پڑھتے، بہت سے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے۔ لیکن کیا اگر کسی کو پرسنل کہا جاتا ہے نا تو برا لگ جاتا ہے، تو ساموہک طور پر کہہ دو تو سب سمجھ جائے۔ ظہر کی نماز 4 رکعت جو سنت موقع ہے وہ ایک سلام سے پڑھنا ہے۔ اگر 2 رکعت کے بعد جو قاعدہ ہوتا ہے جسے پہلا قاعدہ کہتے ہیں اس میں تشہد کے بعد کچھ نہیں پڑھنا، فوراً تیسری کے لیے کھڑا ہو جانا ہے۔ اگر غلطی سے پڑھا درود ابراہیم اللہم صلی علی محمد صرف اتنا زبان پر آ گیا تو بھی سجدہ سہو واجب ہے، نہیں کرو گے تو نماز کو دوہرانا پڑے گا۔ تو ایک سلام سے پڑھنا ہے، 2 سلام سے نہیں۔ نمبر 9، کسی کی ظہر کی نماز، ظہر کی جماعت کی صرف 1 رکعت ملی ہو تو وہ کیسے ادا؟ اچھا یہ بھی لوگ پوچھتے جیسے کہ ظہر ہے، عصر ہے، 1 رکعت ملی یعنی امام کے ساتھ چوتھی رکعت ملی ہے، امام کے ساتھ چوتھی رکعت ملی ہے تو بچی جو 3 رکعت ہے وہ کیسے ادا کرنا؟ اب بہت غور سے سن لیجیے۔ چوتھی رکعت میں جناب شامل ہوئے آپ، امام کے ساتھ آپ کی امام کی چوتھی رکعت ہے، آپ شامل ہوئے، امام نے سلام پھیرا، آپ کو کھڑے ہو جانا ہے۔ اب آپ کی یہ پہلی رکعت ہوگی، آپ کھڑے ہوئے تو آپ کی یہ پرسنل آپ کی پہلی رکعت ہوئی، تو اس پہلی رکعت میں آپ کو ثنا پڑھنا ہے، ثنا بھی پڑھنا ہے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کر سورہ فاتحہ بھی پڑھنا ہے اور سورت بھی ملانا ہے۔ پہلی رکعت ختم کر کے آپ کو قاعدہ کرنا ہے، قاعدے سے کھڑے ہو کر پھر دوسری اور تیسری، اب آپ کی دوسری تیسری ہوگی، اس کو ملا کر پڑھنا ہے۔ پھر یہ نہیں کہ دوسری میں قاعدہ کرے، نہیں، تو سمجھ گئے پہلی رکعت میں آپ کو کھڑا ہونا ہے، امام سلام پھیرے تو آپ کی وہ پہلی رکعت ہوگی نا، امام نے سلام پھیرا، آپ کھڑے ہو جائیں، کھڑے ہو کر ثنا پڑھے، ثنا پڑھے، اعوذ باللہ تعوذ تسمیہ شرط پڑھے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور سورہ فاتحہ پڑھے، سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت بھی ملائے، رکوع کرے، سجدہ کرے، پھر قاعدے میں بیٹھ جائے، تشہد پڑھ کے کھڑے ہو جائے، کھڑے ہو کر دوسری رکعت میں اب ثنا تو نہیں پڑھنا، الحمدو کے ساتھ کوئی سورت ملانا ہے، دوسری رکعت ختم کر کے فوراً تیسری کے لیے کھڑے ہو جانا ہے، اور اس میں آپ کو الحمدو کے ساتھ کچھ نہیں ملانا۔ سمجھ گئے؟ تھوڑا بول گئے، سمجھ گئے ہو نہ سمجھے تو پھر سے سمجھا، یہ مسئلہ ہے، اگر کہیں غلطی سے آپ عمل کرو گے تو پھر مجھے بھی ہوگا، ہے نا۔ پھر ایک بار بتا رہا ہوں، امام سلام کرے، کھڑے ہو گئے، اب آپ کھڑے ہوئے تو آپ کی پہلی رکعت ہے، اس حساب سے کرو، آپ کی پہلی رکعت ہے، آپ کو ثنا پڑھنا ہے، تعوذ تسمیہ بھی پڑھنا ہے، الحمدو بھی پڑھنا ہے، سورت بھی ملانی ہے، رکوع کرنا ہے، سجدہ کرنا ہے، سجدے کے بعد قاعدے میں بیٹھ جانا ہے، تشہد پڑھ کے پھر کھڑے ہو جانا ہے۔ ابھی آپ کی کون سی ہوئی؟ دوسری، آپ کی دوسری ہوئی نا، امام کو ملا کر تیسری ہوئی، لیکن ابھی اپنی پرسنل چلو دوسری ہوئی، دوسری رکعت میں بھی آپ کو سورت کے ساتھ سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت ملانا ہے،
रुकू करना है, सजदा करना है, बैठना नहीं। आपको आपकी तीसरी रकात के लिए सीधा खड़े हो जाना है और आपको आपकी उस तीसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद कुछ नहीं मिलाना। समझ गए? नंबर 10, गुरूब आफ्ताब के 20 मिनट पहले का वक्त ऐसा मकरूह वक्त है कि उसमें कोई भी नमाज पढ़नी जायज नहीं, लेकिन अगर उस दिन की असर की नमाज नहीं पढ़ी तो पढ़ ले उस वक्त, लेकिन बिला उज़्र शरई इतनी ताखीर करना हराम है और हुजूर ने इसको मुनाफिक की नमाज लेकर पुकारा है। असर की नमाज बहुत नाजुक वक्त होता है, गप्पे शप्पे नहीं मारना चाहिए, नमाज का वक्त तो आ जाना चाहिए। अगर शरीर कोई उज़्र है कि भाई सफर में बस में नहीं रुक सकती, अब मियां मस्जिद तक आए, आप याद रहो 20 मिनट मगरूब वक्त भी शुरू हो गया, मगरिब की आजान से 20 मिनट पहले का वक्त भी शुरू हो गया। यहां तक कि अगर सूरज गुरूब डूबता भी होना तो भी आप नमाज पढ़ लो। अगर शरीर उज़्र है तो कोई बात नहीं, वरना ऐसा काम करना शरीयत में हराम है। नंबर 11, असर की नमाज के बाद आफ्ताब गुरूब होने के 20 मिनट पहले तक कज़ाए उम्री पढ़ सकते हैं। असर की नमाज पढ़ ली आपने जमात के साथ, अब मगरिब की आजान से पहले जो 20 मिनट मकरूह वक्त है उसके बीच में, यानी असर की नमाज पढ़ने के बाद वो 20 मिनट मकरूह वक्त से पहले तक आप कज़ाए उम्री पढ़ सकते हैं, लेकिन वही रूप में छुप कर पढ़ो। फिर इसमें क्या ख्याल होगा कि देख इमाम की नहीं बनती होगी तो अलग नमाज पढ़ता होगा। यहाँ क्या जितने जहन होते फिर उनमें ख्यालात पैदा होते, कहा सुन्नत पढ़ता होगा, कहा कुछ घोटाले हुए होंगे, वुज़ू टूट गया होगा, यानी लोगों को तहमत देने का मौका ही मत दो, छुप कर पढ़ो। समझ गए? तो जो 20 मिनट मकरूह वक्त शुरू होने से पहले असर की नमाज के बाद आप सिर्फ कज़ा पढ़ सकते हो, दूसरा कोई नफल सुन्नत नहीं पढ़ सकते। बार और आखिरी, असर की सुन्नत शुरू की थी और जमात कायम हुई तो 2 रकात पढ़कर सलाम फेर दे और जमात में शरीक हो जाए, उस सुन्नत का याद आ, यानी दोहराने की जरूरत नहीं। ये तो जोहर की नमाज सुन्नत मौकेदार, मिसाल के तौर पर आपने जोहर की नमाज शुरू कर दी, पहली सुन्नत शुरू कर दी, पहली रकात में थे, वहां जमात खड़ी हो गई, अगर से आपने 4 की नियत कर ली थी, लेकिन हुक्म ये है कि 2 के बाद आप सलाम फेरकर जमात में चले जाइए। जमात की अहमियत बताना मकसद है, फर्ज की अहमियत कितनी है, वो सुन्नत मौकेदार या फर्ज शुरू हो गई है। तो पहली रकात शुरू की है, जमात खड़ी हो गई, तो दूसरी रकात में आप सलाम फेरकर जल्दी से चले जाए। अब आपकी 2 रकात जाया नहीं जाएगी, ये नफल में चला जाएगा। आपके बैंक बैलेंस में रब की रहमत कितनी मेहरबान है, देखो तो सही, वो आपकी 2 रकात जाया नहीं होगी, आपकी वो बैंक बैलेंस नफल में जमा हो जाएगी। अब आपको नमाज पढ़ने के बाद आखिर में ये 4 रकात फिर से पढ़नी, वो 2 हिसाब मत रखना, वो 2 पढ़ी ना 2 पढ़ लो मिल जाएगी, नहीं, वो 2 तो चली गई आपकी नफल में। अब आपको 4 रकात अक्सर यानी फिर से पढ़नी, समझ गए? लेकिन असर की नमाज की जो सुन्नत है वो सुन्नत गैर मौकेदार नफल के हुक्म में, तो अगर 2 रकात के बाद आपने सलाम फेर दिया तो 2 रकात का सवाब मिल गया। अब ये नहीं कि वो 2 रकात बाकी है तो फिर उसको, तो यहाँ पर शरीयत 2 हिसाब से रोक रही है, एक तो गैर मौकेदार है तो उसको दोहराने का नहीं है, और दूसरा ये असर की नमाज के बाद नफल नमाज पढ़ने की इजाजत नहीं है। समझ गए? लिहाजा वो 2 पढ़िए तो आपको 2 का सवाब मिल गया, अगर 4 पढ़े 4, लेकिन अगर पढ़ रहे हैं दूसरी रकात है, इमाम साहब जमात खड़ी हो गई तो 2 के बाद अगर से आपने 4 की नियत कर ली, मौकेदा हो या गैर मौकेदा हो, फौरन आप 2 के बाद सलाम दे दो और जमात में आकर शामिल हो जाओ।